अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हो आसिफ टेक यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किरायानामा कैसे तहरीर किया जाता है और साथ पे आपको इसकी सॉफ्ट फाइल भी दूंगा। क्योंकि अगर आप पूरा तहरीर करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन अगर आपके पास फ़ाइल होगी तो आपको कुछ तब्दीलियाँ करनी पड़ेगी और जो है आपके मैक्सिमम जो है 5 मिनट लगेंगे और आप अपना ख़ुद का किरायानामा जो है वो तैयार कर लोगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने आसिफ टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी वीडियो पे आते हैं। तो आपके पास इन पेज होना चाहिए और इन पेज को यूज़ करना आपको आना चाहिए, ठीक है। तो इसको अगर आपको यूज़ नहीं करना आता तो ये बिल्कुल भी मुश्किल सॉफ्टवेयर नहीं है। इसकी जो कीज़ होती हैं वो बिल्कुल इंग्लिश कीज़ के साथ होती हैं। कुछ कीज़ जो होती हैं वो थोड़ा सा चेंज होती है, जैसे ए से अलिफ आता है, बी से बे आता है, इस तरह से करके ये सारा वर्क करता है। तो अगर आप इस पे थोड़ा सा काम कर लोगे तो आप थोड़ा स्लो कर पाओगे, लेकिन आप इस पे तहरीर कर लोगे, ठीक है। तो मैं अभी इन पेज को यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपको पास इन पेज नहीं है तो इन पेज को कैसे डाउनलोड करते हैं, तो आपको अपने गूगल पे आना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको टाइप करना है इन पेज डाउनलोड। और यहाँ पे ये देखें, ये उर्दू इन पेज है, तो सिंपल आपको ये वाला इन पेज ही डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास डाउनलोड की ऑप्शन है, तो यहाँ से आपको ये डाउनलोड करके इसको ओपन कर लेना है, सिंपल सा सॉफ्टवेयर को, ठीक है। तो आप जब ओपन करेंगे इसको डाउनलोड करने के बाद तो ये इस तरह से शो होगा, ठीक है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक फ़ाइल होगी आपके पास, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दे दूँगा। तो सिंपल आप उस लिंक पे क्लिक करके इस फाइल को डाउनलोड कर लेंगे। तो मैंने ये डेस्कटॉप पे रखी हुई है, तो उसको आपने सिंपल इसमें इस तरह से फेंक देना, माउस से क्लिक करके पकड़ के रखना है और इसको जो है वो इसमें फेंक देना। और उसके बाद जो है यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ। तो यहाँ पे ये इस तरह से आपको एक फ़ाइल नज़र आएगी, किरायादारी मकान, ठीक है। तो ये जो होता है फ्रेंड्स, ये किरायादारी के लिए है स्टाम्प पेपर। तो अगर आप उसके लिए लिखते हैं तो आपको कुछ इस तरह से लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये देखें, ये फ़ाइल पूरी की पूरी बनी पड़ी है। तो फ्री के अव्वल देखें किरायादार है, तो यहाँ पे आपको मन के मसमी ये इसी तरह से आएगा। आगे उसका नाम आएगा, जैसे कि कोई भी बंदा है उसका नाम, जैसे कि यहाँ पे कमर अब्बास है जो किरायादार है। उसके फिर वल्दियत आएगी मोहम्मद बख्श, ठीक है। उसके बाद उसकी ज़ात आएगी जट, ठीक है। तो आपको सिर्फ क्या करना होता है, जैसे मन के मसमी, और उसके बाद जैसे यहाँ पे मैं अपना लिखता हूँ और आगे वल्द, ठीक है। आगे जो ज़ात आएगी वो भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। पता नहीं, तो मलिक लिख देता हूँ मैं, ठीक है। तो उसके बाद सकना, ठीक है। ये उसके बाद आपका एड्रेस आ जाएगा, सकना के बाद आपका एड्रेस आ जाएगा। तो जो भी आपका एड्रेस होगा वो इस जगह पे आ जाएगा, ठीक है। तो सकना लिखा रहेगा, उसके आगे जो एड्रेस होगा वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपका शनाख्ती कार्ड नंबर सबसे एंड पर आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये सबसे पहले आपने ये वाली डिटेल्स भर देनी है, ठीक है। तो ये शनाख्ती कार्ड नंबर लिखा रहेगा और आगे आपका शनाख्ती कार्ड नंबर आ जाएगा, ठीक है। उसी तरह से फ्री दोइम का भी इसी तरह से होगा। मोहम्मद अनवर की जगह पे जो होगा मालिक मकान का नाम आएगा। उसके बाद बल्द ऐसे ही लिखा रहेगा और यहाँ पे आ, उसकी बल्दियत आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद उसकी ज़ात जो भी है, उसके बाद सकना और सकना लिखा रहेगा और ये सारा का सारा ड्रेस जो है वो चेंज हो जाएगा। उसके बाद शनाख्ती कार्ड नंबर लिखा रहेगा और आगे शनाख्ती कार्ड नंबर जो है वो चेंज हो जाएगा। तो ये जो होती है, ये दोनों की पहचान होगी। ज़ाहिर किया जाता है कि फ़्री के अव्वल किरायादार कौन है और फ़्री के दोम मालिक मकान कौन है, ठीक है। तो जब ये आप सारा लिख लेते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ इबारत नज़र आ रही है, तो जिसमें आपको बहुत कम चीज़ें चेंज करनी होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये इसी तरह से चलता चलता जाएगा। तो ये देखें, फ़्री के दोम का मलकियती एक मकान वाक़या
اب واقعہ کہ آگے جو ہے وہ یہ چینج ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ کہاں پہ ہے مکان، اس کے دیکھیں اس میں کمرے کتنے ہیں، باتھ روم کتنے ہیں، سٹور کتنے ہیں، اور پانی کا کنیکشن ہے، بجلی کا کنیکشن ہے، ٹھیک ہے، گیس کا کنیکشن ہے، اس کے شمال میں کون ہے اور مغرب میں کون ہے، تو یہ سارا کچھ لکھا ہوا ہے۔ تو سمپل آپ کو اس کو چینج کرتے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ اس کو چینج کرتے ہیں تو وہ سارا کا سارا آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد یہ سارا چینج کرنے کے بعد آپ کو اتنی لائن چینج کرنی ہے۔ عام موجود ہے مکان مذکورہ اول نے کرایہ پر جس کا کرایہ مبلغ، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارا اسی طرح سے رہے گا، اور جتنے کرایہ پہ آپ نے دیا ہے اس کا کرایہ جو ہے آپ کو یہاں پہ لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں نے 5,000 روپے لکھا ہوا ہے، تو آپ کا جتنا بھی ہوگا وہ یہاں پہ آپ ٹائپ کرو گے۔ اس کے بعد یہاں پہ بھی اردو میں کرایہ آپ لکھو گے، اگر 5,000 روپے ہے تو 5,000 یا جتنا بھی ہے اتنا لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ تو مطلب ابھی آپ نے کتنے سال کے لیے ایگریمنٹ کیا ہے؟ تو اگر 1 سال کے لیے ایگریمنٹ کیا ہے تو 1 سال کے بعد جو ہوتا ہے وہ 10% بڑھتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ زیادہ کا ایگریمنٹ کرتے ہیں تو اس میں یہ بھی تحریر کیا جاتا ہے کہ جی سال 1 سال کے بعد جو ہے وہ 10% کرایہ سالانہ بڑھایا جائے گا۔ تو اگر تو آپ زیادہ کا ایگریمنٹ کرتے ہیں تو یہ لکھنا ضروری ہوتا ہے کہ جی سالانہ جو ہے وہ 10% بڑھایا بھی جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اگر نہیں بھی تو آپ پھر بھی اس پہ ٹائپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہے کیونکہ 1 سال کا ایگریمنٹ ہوتا ہے، یا تو آپ 2 سال کا بھی کر سکتے ہیں، 5 سال کا بھی کر سکتے ہیں، تو آپ جتنا بھی کرتے ہیں تو اس میں یہ چیز کو آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ تک فریق دوئم بشرائط زائل حاصل کیا ہے اور مبلغ 5,000 پہ ایڈوانس دیا گیا، ٹھیک ہے۔ تو ابھی جو ایڈوانس وہ بندہ آپ کو دے رہا ہے وہ بھی یہاں پہ آ گیا، ٹھیک ہے۔ تو ابھی یہاں پہ آپ دیکھیں کچھ شرائط ہیں، تو انہی شرائط میں آپ یہ بھی شرائط لکھ سکتے ہیں کہ جو سالانہ کرایہ ہوگا وہ 10% بڑھے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس میں یہ ہوگا کہ سال کے بعد جو کرایہ ہوگا وہ بڑھتا رہے گا، جس طرح سے نارمل ہر گھر کا جو ہے وہ بڑھتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ کچھ شرائط ہیں، وہ بھی میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ یہ کہ فریق اول نے مبلغ 5,000 روپے ماہانہ کرایہ جو ہر ماہ کی 5 تاریخ تک فریق دوم کو ماخذ رسید ادا کرتا رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ آپ کو 5,000 جتنا کرایہ ہے وہ اپنے اتنا ہی لکھنا ہے، اور کس تاریخ کو وہ دے گا تو وہ آپ کو تاریخ بھی یہاں پہ ٹائپ کر دینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ کہ مایاد کرایہ داری عرصہ 1 سال ہے، تو یہاں پہ اگر آپ کی زیادہ ہوگی تو آپ نے زیادہ لکھ دینی ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے 21/12/2021 سے 31/12/2021 سے 31/22/2022 لکھا ہے، تو آپ کی اگر 2 سال 3 سال یا ڈیٹ چینج ہے تو آپ کو ڈیٹ یہاں پہ چینج ہی کر کے لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ قبضہ مکان فریق اول کے پاس موجود ہے جو بعد گزرنے کے مایاد قبضہ مکان حوالے فریق دوئم کرے گا، مکان کسی دیگر شخص کو منتقل نہ کرے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی ایک شرط ہے، مالک مذکور فریق دوئم کی اجازت کے بغیر مکان مذکورہ میں فریق اول کوئی توڑ پھوڑ نہ کرے گا۔ فریق اول مکان مذکورہ صرف اور صرف رہائش کے لیے استعمال کرے گا، دیگر مقاصد کے لیے مکان مذکورہ استعمال نہ کرے گا، اور فریق مکان یہ اس طرح سے لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح سے ہے کوئی غیر قانونی جو کاروبار ہوگا یا کوئی غیر قانونی حرکت جو ہے وہ جو ہوگا کرایہ دار وہ نہیں کرے گا۔ اور یہاں پہ آپ کو اپنی نئی شرط ٹائپ کر لینی ہے، جیسے کہ کرایہ جو ہوگا سالانہ 10% بڑھے گا، یہ جو ہے لازمی شرط ہوتی ہے، تو آپ اس کو یہاں پہ ٹائپ کر سکتے ہیں، یا اگر آپ کوئی اور بھی شرط رکھنا چاہتے ہیں کسی حوالے سے کہ اگر کوئی نقصان کرتا ہے کرایہ دار تو وہ اس کو پورا کرے گا، تو آپ اس کو بھی یہاں پہ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ ایک نیچے آتے ہیں آپ، تو یہ دیکھیں فریق اول نام شناختی کارڈ نمبر، فریق دوم نام شناختی کارڈ نمبر، اور اگر فریق سوئم ہے تو اس کو بھی، ادروائز آپ اس کو ختم کر دیجیے گا، ٹھیک ہے۔ تو سمپل ہے، اس ٹیبل پہ آئیں گے اور ایسے ختم کر دیں گے۔ اس کے بعد نیچے ہے گواہ شد نام شناختی کارڈ، تو دو دو گواہ ہوتے ہیں، ان کے ID کارڈ لگتے ہیں اور ان کے سائن وغیرہ ہوتے ہیں، سائن اور انگوٹھے دونوں ہوتے ہیں، آپ کو کروا کے جو ہے اس کو اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ آپ کو پتہ ہوگا کہ جو اس کا آن لائن رجسٹریشن ہوتی ہے وہ بھی آپ کو کروانی ہوتی ہے، تو وہ بھی آپ نے اس کے ساتھ ہی کروا لینی ہے۔ تو چلیے فرینڈس، یہاں پہ ویڈیو ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہ آئے تو کومنٹس باکس میں آپ پوچھ سکتے ہو،
आप اس کا جواب آپ کو اسی ٹائم بالکل دے دوں گا. تو آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے نیچے کومنٹس باکس میں پوچھ سکتے ہو. تو چلیے فرینڈس یہاں پہ ویڈیو ختم کرتے ہیں. ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کرنا, ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا. نیکسٹ ویڈیو ملیں گے, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.